नमस्कार, आदाब। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान में सियासी, समाजी और मुआशी सूरत हाल पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स के अलावा कई अहम तरीन खबरें पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। सदारती निजाम की साजिशों को अपोजिशन जमातों ने दिया पाकिस्तान से दुश्मनी करार। बलूचिस्तान में बढ़ते पाकिस्तानी मजालिम के खिलाफ लंदन में फिर मचा हाहाकार। और जावेद हाशमी ने आर्मी एस्टेब्लिशमेंट को बताया पाकिस्तान की तबाही का जिम्मेवार। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में सदारती निजाम की बहाली के लिए बढ़ती कोशिशों को लेकर जारी सियासी हंगामा आराई का। पाकिस्तानी पार्लियामेंट के ऐवान बाला सीनेट में सियासी हंगामा आराई की वजह बना 18वीं आईनी तरामीम में फेर बदल के लिए इमरान खान की हुकूमत की जानिब से पेश किया गया बिल। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातों ने 18वीं आईनी तरामीम में इस्लाहात की आड़ में सूबों की खुद मुख्तारी छीनने की साजिशों को लेकर आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली इमरान खान की हुकूमत पर जमकर सियासी तनकीद की। कोई भी दुनिया में सिस्टम होता है, उसका मुसलसल रिव्यू होता है। कई चीज़ें 18th अमेंडमेंट में और, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है जो NFC अवार्ड है, यानी ये कैसा सिस्टम बनाया है कि जब फेडरल गवर्नमेंट अपने सारे सूबों को पैसे दे देती है, डिफेंस दे देती है, कर्जे की किस्तें, वो तो सारा कॉमन चीज़ें हैं सारे सूबों के अंदर, तो फेडरल गवर्नमेंट 700 अरब रुपए के खसारे में चली जाती है, बाकी सारा बजट कर्जे लेके करती है। ये प्रैक्टिकल नहीं है, इसके ऊपर डिस्कशन की ज़रूरत है। इसका ये नहीं मतलब कि डेवोल्यूशन को कोई पुल बैक कर रहा है। कई चीज़ें जो 18वीं तरमीम में उन्होंने जल्दी जल्दी की हैं, उसके अंदर प्रॉब्लम्स आ रहे हैं और उन प्रॉब्लम्स को सारे सुबह बैठ के डिस्कशन करके उनको ठीक कर दें। ये इसको गलत तासुर दिया जा रहा है कि जनाब वो देखें जी वो वापस पावर लेना चाहती है, गलत बात है। एनोमलीज खत्म करना चाहते हैं इसमें से। जिसकी सरगोशियां हम सुनते थे, बुनियादी तौर पर टारगेट ये 18वीं तरमीम है। कल तो फिर बरमला इजहार भी उसका हो गया प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से भी। लेकिन जनाब चेयरमैन, मैं एक बात यहां पर बताता चलूं कि जब से ये मुल्क बना है 1947 से लेकर अभी तक इस फेडरेशन को मुत्तहद रखने के लिए वाहिद एक अमल जो हुआ है जिसने छोटे सूबों की ग्रीवेंसेस को कुछ हद तक एड्रेस किया है, वो 18वीं तरमीम है। 18वीं तरमीम को छेड़ने के जो मंसूबे बनाए जा रहे हैं वो इंतहाई खतरनाक साबित हो सकते हैं। मैं आसान अल्फाज में कह दूं कि 18वीं तरमीम के बगैर इस फेडरेशन का चलना शायद मुश्किल हो जाए। पाकिस्तान में आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली इमरान खान की हुकूमत की जानिब से पार्लियामेंट में माली साल 2020-21 के लिए पेश किए गए आम बजट के बाद से ही अपोजिशन जमातें 18वीं आईनी तरामीम और NFC ऑर्डर में फेर बदल की मंसूबाबंदी की पुरजोर मुखालफत कर रही थीं। ताहम इमरान खान की हुकूमत की जानिब से पार्लियामेंट के ऐवान बाला सेनेट में 18वीं आईनी तरामीम में इस्लाहात के लिए बिल पेश करके पाकिस्तान में सिदारती निज़ाम बहाल करने की हिमायत तक कर दी। पाकिस्तान में आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के इशारों पर सियासी अदम इस्तेकाम और बदनमी को हवा देने की इमरान खान हुकूमत की साजिशों की अपोजिशन जमातों के सेनेटर्स ने सख्त मजम्मत की। मुझे भी अजीब लगा, बाकियों को भी अजीब लगा होगा कि ये अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के बजाय जो तयशुदा उमूर है उनको छेड़ के मुल्क में एक नया बहस जो है वो छेड़ना चाहते हैं। फिर हर कोई उठ के ये कहता है कि ये कोई पुरानी सहीफ़ा है जो इसमें तरमीम नहीं हो सकता। वजह है
73 کا آئین ایک متفقہ آئین تھا، اس میں بھی ترامیم ہوئی ہے، جہاں جب بھی کوئی ضرورت پڑی ہے اس پر پارلیمنٹ نے بیٹھ کر ایک رائے قائم کی ہے اور ترمیمیں ہوئی ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ 18ویں ترمیم سے تکلیف کیا ہے آپ لوگوں کو، آپ کی مشکل کیا ہے، اس سے مشکلات کون سی پیدا ہوئی ہے؟ پاکستان میں 18ویں آئینی ترامیم میں رد و بدل کرنے کا واضح اشارہ تو وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی حماد اظہر نے بجٹ تقریب کے دوران صوبوں کی بھاگیداری میں کٹوتی کرنے کی تجویز کے ساتھ ہی کر دیا تھا۔ یہی وجہ رہی کہ سینٹ میں اپوزیشن جماعتوں کے اراکین نے 18ویں آئینی ترامیم سے چھیڑ چھاڑ کو پاکستان کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی سوچی سمجھی منصوبہ بندی بتایا۔ اور یہ سن لیں، یہاں پر سندھ کے عوام، بلوچستان کے عوام، پشتونخوا کے عوام بنگالیوں سے کمزور نہیں ہیں۔ اس غلط فہمی میں کسی کو نہیں رہنا چاہیے۔ آپ ہمیں کمزور سمجھ رہے ہو، اس غلط فہمی میں مت رہو۔ جہاں سے آپ لوگ آ رہے ہیں، جس کے اشارے پہ آپ یہاں پہ آ رہے ہیں، اس کو بھی ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کا اختیار نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ والوں، یہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کا کام ہے کہ کس طریقے سے آئین ہونا چاہیے، کس طریقے سے ملک کا قانون ہونا چاہیے، ملک کو کس طریقے سے چلنا چاہیے۔ لہذا اسٹیبلشمنٹ کو الیکشن میں اور پالیٹکس میں اور پارلیمنٹ میں مداخلت نہیں کرنا چاہیے، جو مسلسل کر رہے ہیں اس ملک میں جو ہیں۔ یہ اصل مقصد کوئی اور ہے، اس لیے NFC اور 18ویں ترمیم کو چھیڑا جا رہا ہے۔ میں نے عرض کیا کہ جمعیت علماء اسلام اس پر ملک میں تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کر چکی ہے اور مزید اس پر پیش رفت کرنا چاہتی ہے۔ میں آج اس ہاؤس میں ان کو بھی، آپ کو بھی اور اس ہاؤس کو بھی وارننگ کرنا چاہتا ہوں، ان کو بتلانا چاہتا ہوں کہ اگر NFC ایوارڈ پر اور 18ویں ترمیم پر اس طرح کھلی بحث کی اجازت دی گئی تو پھر آج سے آپ نے ملک توڑنے کی ابتدا کر دی ہے۔ اور جن کے اشاروں پر کر رہے ہو، جن بلوں سے نکل کر تم یہ باتیں کر رہے ہو، اس کا ہمیں پتا ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کو کسی طرح ایک مرتبہ پھر تقسیم کی طرف لے جایا جائے، کسی طرح پھر اس قوم کو لڑایا جائے۔ ہم اس ملک کو توڑنے نہیں دیں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ JUI یعنی جمعیت علماء اسلام کے چیئرمین مولانا فضل الرحمان 18ویں آئینی ترامیم اور NFC آرڈر میں تبدیلیوں کو لے کر بلوچستان، سندھ اور خیبر پختونخوا صوبوں میں اپوزیشن پارٹیوں کے ساتھ سیاسی مشاورت کر چکے ہیں، اور اب مولانا فضل الرحمان نے پاکستان کی دونوں بڑی اپوزیشن پارٹیوں PPP اور PML نواز سے بھی رابطے تیز کر دیے ہیں۔ اچانک کبھی صدارتی نظام کی بات ہوتی، بھائی صدارتی نظام کس لیے؟ کیا لیاقت علی خان کے بعد تقریباً صدارتی نظام نہیں تھا گورنر جنرل کے روپ میں؟ پھر سکندر مرزا کے دور میں کیا صدارتی نظام نہیں تھا؟ پھر ایوب خان کے 11 سال جو تھے وہ صدارتی نظام کے نہیں تھے؟ جس میں پھر یحییٰ خان آیا، کیا وہ صدارتی نظام نہیں تھا؟ اور جب یہ ملک 2 لخت ہوا تو اس وقت صدارتی نظام تھا جناب چیئرمین۔ یہ لوگ باتیں کر لیتے ہیں، ہسٹری پہ نظر نہیں رکھتے۔ اس ملک کے ٹکڑے کر دیے گئے اس صدارتی نظام نے، اس لیے کہ عوام کو شامل نہیں کیا، جمہور کو شامل نہیں کیا، عوام کی رائے کو شامل نہیں کیا۔
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सेनेटर्स और मारूफ सियासतदां मुशाहिदुल्लाह खान ने जनरल जियाउल हक से लेकर परवेज मुशर्रफ जैसे फौजी तानाशाहों के सिदारती निज़ाम का हवाला दिया और मौजूदा दौर में पाकिस्तान में सियासी, समाजी और मुआशी बदहाली के लिए फौजी तानाशाहों के सिदारती निज़ाम को सीधे तौर पर जिम्मेदार ठहराया। इकाइयाँ थी मुख्तलिफ, उनको इग्नोर किया, बल्कि उन पर चढ़ाइयाँ करते रहे, फौजी ऑपरेशन होते रहे बलूचिस्तान में, और सियासतदान जो है उनको सजाएं दी जाती रहीं। आप देखें उसके बाद जनरल जियाउल हक का मार्शल लॉ लग जाता है। क्या वो सदारती निज़ाम नहीं था? मजलिस शूरा बना के और गैर जमाती इलेक्शन कराने से निज़ाम नहीं तब्दील होते? ऊपर तो वही बैठे हुए थे सदर बन के। फिर क्या परवेज मुशर्रफ का निज़ाम सदारती निज़ाम नहीं था? जिस तरह से 2002 के इलेक्शन कराए गए थे वो सारी दुनिया के सामने है। मुझे बड़ा अच्छा लगा आज हमारे लीडर ऑफ द हाउस कह रहे हैं कि भाई जमहूरियत है। मुशाहिदुल्लाह खान ने कहा कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां अपने कठपुतली वजीर आज़म इमरान खान की हुकूमत के जरिए अब बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की तरह सिंध सूबे के कुदरती वसाइल पर भी अपनी गिरफ्त कसने की मंसूबा बंदी कर रही हैं। इसी मंसूबा बंदी को अमली जामा पहनाने के मकसद से एक तरफ सिंध सूबे में दहशत गर्दी की आग को हवा दे रही हैं, तो दूसरी तरफ सिंध सूबे में सियासी और इंसानी हुकूक कारकुनों को अगवा करके मावराए अदालत कत्ल कर रही हैं। इन तमाम साजिशों का मकसद सिंध सूबे में अपोजिशन जमात PPP की सूबाई हुकूमत को बरतरफ करके गवर्नर रूल नाफिज करना है। यही वजह है कि अब JUI के चीफ मौलाना फजलुर रहमान ने आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान की हुकूमत को हटाने के लिए PPP समेत पाकिस्तान की तमाम अपोजिशन जमातों को फिर से मुत्तहिद करने की कोशिशें तेज कर दी हैं। अब बात बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते जुल्म ज़ब्र को लेकर बैनुल अक़वामी सतह पर मच रहे हाहाकार की। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल बरतानिया की राजधानी लंदन और जर्मनी की राजधानी बर्लिन में हुए पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों से सामने आई। इन एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल जिला वतन बलोच और पश्तून लीडरान के अलावा इंसानी हुकूक कारकुनों ने भी बड़ी तादाद में हिस्सा लिया और पाकिस्तान और चीन की फौजों की तरफ से बलोचिस्तान में बढ़ती बर्बरियत पर आलमी बिरादरी से संगीन नोटिस लेने की गुहार लगाई। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलूचिस्तान की खवातीन और मासूम बच्चियों के कत्ल के बाद भड़की आग अब बैनुल-अक़वामी सतह पर फैल चुकी है। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं बरतानिया की राजधानी लंदन में 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने जिलावतन बलोचों के एहतजाजी मुजाहिरों के ये मनाजिर। ब्रह्म सॉलिडारिटी कमेटी की जानिब से लंदन में एहतजाजी मुजाहिरे बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बढ़ती बर्बरियत के खिलाफ किए गए, क्योंकि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के अहलकारों ने बलूचिस्तान में इंसानी हुकूक अहलकार कैसर कैलगरी की 9 बरस की मासूम बेटी नाज बीबी समेत पूरे खानदान को कत्ल कर दिया। Pakistan unleashed its death squad to create havoc and terror in Balochistan. They want to frighten the whole Baloch community by killing innocent Baloch women, attacking houses, so that people feel insecure. बलोच नेशनल मूवमेंट यानी BNM के बैनर तले लंदन में सरापा एहतजाज जिलावतन बलोच लीडरों ने कहा कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI सोची समझी मंसूबाबंदी के तहत बेगुनाह बलोचों की नस्ल कुशी की साजिशें कर रही हैं। इन साजिशों का वाहिद मकसद बलूचिस्तान के लोगों को अपने आबाई इलाकों से हिजरत करने पर मजबूर करना है।
انہی سازشوں کے تحت پاکستان اور چین کی فوجوں نے بلوچستان میں انسانیت اور اخلاقیات کی ساری حدیں پار کر دی ہیں، اور وہ اب سی پیک اور گوادر پورٹ منصوبوں کی مخالفت کو دبانے کے لیے بلوچ خواتین اور بچوں تک پر انسانیت سوز مظالم ڈھا رہی ہیں۔ Our main purpose is to tell the United Kingdom, the United Nations, European Union, United States of America and the regional power that Balochistan needs your help. Baloch people needs your help because today the suffering which Balochistan and people are going through at the hands of China, Pakistan and their death squads, the local goons, tomorrow these crimes will come to you. بلوچستان میں 9 سالہ بچی ناز بی بی کے قتل اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے بڑھتے واقعات کو لے کر بلوچ نیشنل موومنٹ کی جانب سے جرمنی کی راجدھانی برلن میں بھی احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں میں پشتون تحفظ موومنٹ کے لیڈران اور انسانی حقوق کارکنان نے بھی محکوم بلوچوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شریک بلوچ اور پشتون لیڈروں نے بتایا کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI بلوچستان کی آزادی کی مانگ کرنے والے سیاسی کارکنوں کو جبراً اغوا کر کے ٹارچر سیلوں میں مابرائے عدالت قتل کر رہی ہیں، اور پچھلے کچھ عرصے سے بلوچ خواتین اور بچوں تک کو بربریت کا خاص طور سے نشانہ بنا رہی ہیں۔ We are standing here and protesting against the extrajudicial killing of Naz Bibi, Kaisar Mari and other innocent people who are killed in Harnai, Balochistan at the hands of Pakistani state forces. The Pakistani state forces started the collective punishment policy against the family members of Baloch political activists, students and leaders. بلوچستان پر جبراً قابض پاکستانی فوج اور ISI جیسی بدنام جہاں خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے بڑھتے ظلم و جبر کا ہی نتیجہ ہے کہ بیشتر بلوچ لیڈران مغربی ملکوں میں ہجرت کر چکے ہیں، اور وہ بیرونی ملکوں میں جلا وطنی کی زندگی بسر کرتے ہوئے بلوچستان میں پاکستانی فوج کی جانب سے بڑھتے مظالم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے سنگین مسئلے کو بین الاقوامی سطح پر اٹھا رہے ہیں۔ بلوچستان کی سیاسی اور علیحدگی پسند جماعتوں کے جلا وطن رہنماؤں کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں انسانی حقوق کی دہائی دینے والے یونائٹڈ نیشنز اور دیگر عالمی اداروں کو بلوچستان کے بے یار و مددگار لوگوں کو پاکستانی غلامی سے آزادی دلانے میں ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے آگے آنا چاہیے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ جاوید ہاشمی نے آرمی اسٹیبلشمنٹ کو بتایا پاکستان کی تباہی کا ذمہ وار۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ کا۔ خبریں پاکستانی اخباروں سے سیگمنٹ میں پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر سرسری نظر ڈالنے کا۔ پاکستانی اخباروں میں وزیر اعظم عمران خان کی وفاقی کابینہ میں غیر منتخب مشیروں کی بھرمار اور کئی معاون خصوصی کی دوہری شہریت کی خبریں سرخیوں میں چھائی رہیں۔ خبروں کے مطابق یہ سچائی پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کے مشیروں کے اثاثوں کی تفصیلات سے سامنے آئیں۔ موجودہ دور میں وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ میں شامل 20 مشیروں میں سے 4 مشیر پاکستان کے علاوہ امریکہ اور برطانیہ جیسے ملکوں کی شہریت بھی رکھتے ہیں۔ اس پر پاکستان کی اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران نے عمران خان کی حکومت پر جم کر سیاسی تنقید کی۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کے فیصل آباد ضلع میں مانسون میں تیز بارش کی وجہ سے پیش آئے دردناک حادثے کی خبر کو اخبارات میں سرخیاں بنایا گیا۔ خبروں کے مطابق یہ حادثہ فیصل آباد شہر کے پاس عباس پور علاقے میں مکان کی چھت گرنے کی وجہ سے پیش آیا۔ اس حادثے میں ایک خاتون اور 9 سال کے بچے سمیت 3 افراد جاں بحق اور 4 افراد شدید طور پر زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو پڑوسی لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اسپتال میں بھرتی کروا دیا۔
اس کے بعد حادثے کے مقام پر پہنچی پولیس اور امدادی ٹیم نے ملبے میں دبی لاشیں نکالی۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے اپنی پارٹی پی ٹی آئی کی حکمرانی والے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کا ہنگامی دورہ کیے جانے کی خبر کو اخباروں میں سرخیاں بنایا گیا۔ خبروں کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے لاہور کے اس ہنگامی دورے کی وجہ رہی پنجاب کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو لے کر پی ٹی آئی کے لیڈروں میں بڑھتے اختلافات۔ یہی وجہ رہی کہ وزیر اعظم عمران خان لاہور میں پی ٹی آئی کے باغی لیڈروں سے ملاقات کر کے انہیں منانے کی کوششیں کرتے رہے۔ پاکستان میں عید الاضحیٰ سے قبل اشیاء خوردنوش خاص کر پھلوں، سبزیوں، آٹے اور چینی کی قیمتوں میں ہوئے ہوشربہ اضافے کی خبریں اخباروں میں سرخیوں میں چھائی رہیں۔ مہنگائی سے اجیرن لوگوں کے حوالے سے خبروں میں بتایا گیا کہ عمران خان کی حکومت پاکستان میں ریاست مدینہ کے دعوے کرتے نہیں تھک رہی ہے، لیکن عمران خان کی حکومت میں بیٹھے آٹا چینی مافیا گروہوں نے غریب لوگوں کو 2 وقت کی روٹی تک سے محروم کر دیا ہے۔ حالات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد اور راولپنڈی جیسے بڑے شہروں میں آٹا 60 روپے اور چینی 90 روپے فی کلو سے اوپر بک رہی ہے۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں تاجروں اور کاروباریوں کی جانب سے حکومت مخالف احتجاجی مظاہروں کی خبر کو اخباروں میں سرخیاں بنایا گیا۔ خبروں کے مطابق لاہور میں گزشتہ کئی مہینوں سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے مالی بدحالی سے دوچار گھریلو صنعت کاروں اور کاروباریوں نے حکمراں طبقے کو اپنی مشکلات سے باور کرانے کے لیے ہارن بجا کر شدید احتجاج کیا۔ خاص بات یہ رہی کہ یہ احتجاجی مظاہرے وزیر اعظم عمران خان کے لاہور دورے کے دوران کیے گئے۔ اب بات پاکستان کے سیاسی اور سماجی حلقوں میں بڑھتے عدم استحکام کی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی سیاست میں بڑھتی مداخلت مانی جا رہی ہے۔ مخدوم جاوید ہاشمی جیسے جمہوریت پسند سیاست دان کا موقف ہے کہ جب تک پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیاں آئین کی خلاف ورزی اور عوامی ووٹ کی چوری کے دستور سے توبہ نہیں کریں گی، تب تک پاکستان میں بدامنی اور علیحدگی کی لہر تھمنے کا تصور کرنا بے معنی ہے۔ پاکستانی حکومت اور سیاست میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی بڑھتی مداخلت کو لے کر جمہوریت پسند سیاستدانوں میں بے اطمینانی کی لہر مسلسل زور پکڑ رہی ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ ہے پاکستان میں 2018 میں نام نہاد عام انتخابات کے دکھاوے میں بھاری پیمانے پر دھاندلیوں کے ذریعے اپنے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت مسلط کرنا۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستان کے معروف سیاستداں مخدوم جاوید ہاشمی نے عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی میں چیئرمین کا عہدہ چھوڑ کر سیاست سے علیحدگی اختیار کر لی، اور تبھی سے جاوید ہاشمی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے آئین کی خلاف ورزی کی پرزور مذمت کر رہے ہیں۔ ہماری عسکری قیادت نے اس ملک کو تباہ کر دیا ہے۔ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ تم نے تباہ کر دیا ہے، یہ کام نہیں کر سکتے، مت کرو، نہ تم نے ملک بنایا ہے نہ چلا سکتے ہو، اپنے گھروں میں بیٹھو۔ تنخواہیں تو ہماری امریکہ کے جنرلوں سے بڑی ہیں، انڈیا کے جنرلوں سے 10 نہیں 100 گنا زیادہ ہے پاکستان کا جنرل پڑھتا ہے انڈیا کے کمانڈر ان چیف سے۔ سب کچھ کھا جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی ہمارا نام کیوں لیتے ہو بھائی، اللہ کے بندو۔ سینئر سیاستداں مخدوم جاوید ہاشمی نے کہا کہ پاکستان میں سابق فوجی تاناشاہ جنرل پرویز مشرف نے اپنے دور حکومت میں چوری اور سینہ زوری کی حکمت عملی کے تحت نیب یعنی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو جیسا ادارہ بنایا۔ تب سے لے کر آج تک پاکستان میں نیب نام نہاد احتساب کی آڑ میں عوامی منتخب حکومتوں اور سیاستدانوں کو جھوٹے معاملوں میں پھنسا کر ان کی سیاسی اور ذاتی زندگی تباہ و برباد کرتا آ رہا ہے۔ لیکن پاکستان میں فوجی جنرلوں کے احتساب کی مانگ کرنے والے سیاستداں ملک دشمن قرار دے دیے جاتے ہیں۔ ہمارا احتساب کیا تم نے، کرتے ہو، تمہارا احتساب کیوں نہ کریں؟ کیوں نہیں ہمارا حق؟ کیوں چوریاں کرتے ہو؟
क्यों कोर कमांडर बनने की बजाय आप जाके चोरियां करते हो और बैठ के बातें करते हो, मुल्क को लूटते हो और कहते हो, क्यों कहते हो? मुल्क के इक़्तिदार आला पर उसको जूते की टोक पे रख के 60 साल से हुकूमतें करते रहे हो और मुल्क को इस हालत में तुमने पहुंचाया है और कहते क्यों कहते हो? क्यों नहीं कहेंगे? बस करो, ये बात नहीं चलेगी। साफ और शफाफ सियासत और बेबाक बयानी की वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PML नवाज और इमरान खान की PTI में अहम ओहदे छोड़ चुके मखदूम जावेद हाशमी फौजी तानाशाही के कट्टर मुखालिफ माने जाते हैं और वो इससे पहले भी पाकिस्तानी फौज को आईन और जमहूरियत से खिलवाड़ बंद करने की वार्निंग दे चुके हैं। जो दुनिया कर रही है हुकूमतें करने का तरीका हमारी फौज को भी वही करना पड़ेगा, उनको सर झुकाना पड़ेगा, सिविलियन गवर्नमेंट के आगे सर झुकाना पड़ेगा, सलूट करना पड़ेगा। हमारे पैसों पे नौकरियां करके हमारी हुकूमत भी वो चलाते हैं, हमें बात नहीं करने देते। पाकिस्तानी फौज और उसके कठपुतली वजीर आजम इमरान खान के दौरे हुकूमत में तमाम पड़ोसी मुल्कों के साथ बढ़ती कशीदगी के लिए दहशत गर्दी की आग भड़काने की साजिशों को सीधे तौर पर मुरीदे इल्ज़ाम ठहराया जमहूरियत पसंद सियासतदान मखदूम मोहम्मद जावेद हाशमी ने, क्योंकि दहशतगर्दों की पुष्टपनाही की रियासती पॉलिसी की वजह से पाकिस्तान न सिर्फ बैनुल-अक़वामी सतह पर अलग थलग पड़ चुका है बल्कि पाकिस्तानी हुक्मरानों की फरेबी फितरत से नालाम दहशतगर्द अब खुद अपने मुल्क में ही हमले करके रियासती रिट को खुला चैलेंज कर रहे हैं। यही वजह है कि अब पाकिस्तान के चारों सूबों से एक ही आवाज़ उठ रही है और वो आवाज़ है ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। और पाकिस्तान में आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान की हुकूमत में बेरोज़गारी और महंगाई से अजीरन गरीब अवाम रोज़ी रोटी के लिए सड़कों पर सरापा एहतजाज हो रहे हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यही इख्तिताम पजीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।